بندے تھوڑے تھوڑے پیچھے جاؤ تو واسطہ نے دربار والے دا تھوڑے تھوڑے یار پیچھے بس کرو باپ جی بس کرو تو واسطہ نے دربار والے دا تھوڑے تھوڑے پیچھے جاؤ مہربانی کرو چلو مول صاحب میرا بیٹا بائے جاؤ کی دائیں بائے جاؤ چلو مول صاحب بسم اللہ جی اے کچھ ہوں میرے پہلے پوچھ ہاں نہیں مطلب والا پانچ ہے سر جی لا رات جی دل کر کچھ چل لے لا اے نہیں ہے بس کچھ نہیں کرتے جی مول صاحب سیدھا ٹچ کرو جی ہاں مول صاحب سیدھا ٹچ کر سو میں تو بہت کھنی لگی خالی کیمرہ نہیں چل رہا پیا جی بڑی مہربانی شکریہ ادا کرتے ہیں قابل عزت قابل احترام ادا دیا ماچی خان دا تانا صحیح صدا جاتے جی دا تانا صحیح ہائے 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 ہاں اسے کہتے ہیں